दूसरा खुदा। किस्त नंबर 11। घर के तमाम अफराद अब मुझसे नफरत करने लगे थे। वो घर के सारे हालात का जिम्मेदार मुझे समझते थे और ये हकीकत भी थी। आज मेरी वजह से पूरे गांव में हम लोगों की इज्जत मिट्टी में मिल गई थी। मेरे भाई घर से बाहर निकलते तो गांव वाले इनको ताने देते थे। हमसायों के घर से लस्सी आई तो अम्मी ने इसमें थोड़ा सा नमक मिलाया और इसके साथ एक एक रोटी बना दी थी। मैं खामोशी से रोटी का निवाला लस्सी में भिगो कर खाने लगा। अम्मी, अब्बू कब तक घर आ जाएंगे? आमिर ने रोटी खाते खाते अम्मी से पूछा तो अम्मी ने बेइख्तियार इसे गले से लगा लिया और रोने लग गई। बेटा, हम लोगों को पता नहीं किस बंदे की नज़र लग गई है। हमारा पूरा घर कितना खुश और मुतमईन था। काश मैं सियालकोट में अपने भाई की शादी पर ही ना जाती। ये रिजवान उधर ही अपने नाना के घर ही रहता तो हमारा घर कितना मुतमईन और खुश होता। शायद हमें इसकी ज़रूरत ही नहीं थी। अम्मी ने मेरी तरफ नफरत से देखते हुए कहा तो मेरे हाथ से रोटी का निवाला गिर गया। मैंने खाना वहीं छोड़ा और अंदर कमरे में आ गया। वाह रे रिजवान, क्या ज़िंदगी है तुम्हारी। तुम इस दुनिया में आए ही क्यों हो? मैं दिल में सोचने लगा, वाकई इस घर को मेरी ज़रूरत नहीं थी। अगर मैं उधर सियालकोट में होता तो मेरे सारे घर वाले खुश थे। उनके 3 बेटे और एक बेटी ही काफ़ी थे, तो फिर मेरे होने का क्या फ़ायदा था। शायद मैं बहुत ही फजूल चीज़ हूँ। मेरी तो किसी को भी ज़रूरत नहीं थी, फिर मैं ज़िंदा ही क्यों हूँ? जब किसी को मेरी ज़रूरत नहीं है तो फिर इस ज़िंदगी का क्या फ़ायदा जिससे पूरा गांव ही तंग है। मेरे सीने में एक बार फिर दर्द तेज़ होने लगा। मैंने बेख्तियार अपने सीने पर हाथ रखा और दबाने लगा, लेकिन दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। जब दर्द हद से ज़्यादा बढ़ गया तो मैं चारपाई से उठा और ज़मीन पर लेट गया, लेकिन दर्द कम होने के बजाय और ज़्यादा तेज़ हो गया। ऐसा लग रहा था जैसे कोई किसी ने तेज़धार आले के साथ मेरे सीने को अंदर से काट रहा हो। अगले 4-5 मिनट तक मैं ऐसे ही ज़मीन पर लौटता पोड़ता रहा। फिर अचानक ही मेरे सीने का दर्द ख़त्म हो गया। मेरा पूरा जिस्म पसीने में शराबूर हो गया था। मैं ज़मीन से उठकर चारपाई पर जाकर बैठ गया। चारपाई पर भी मुझे सुकून नहीं मिल रहा था। फिर मैं कमरे में लगी हुई खिड़की के पास आया और वहाँ से बाहर सेन में देखने लगा, जहाँ अभी तक आमिर अम्मी से लिपटा हुआ था। मेरे सारे भाइयों के चेहरे उतरे हुए थे। मेरी वजह से आज अब्बू जेल में थे और मेरे सारे घर का सुकून उजड़ चुका था। कभी यही घर किसी जन्नत की तरह लगता था, लेकिन अब तो ये दोज़ख से भी बुरा हो गया था। मैं खिड़की से हटकर दूसरी तरफ हो गया। कमरे कोने में खेतों में डालने वाली दवाइयाँ और स्प्रे वगैरह पड़ी हुई थी। मैं ऐसे ही चलते चलते इनके पास चला गया। सामने ही गंदम को कीड़ों से बचाने वाली गोलियां पड़ी हुई थी। मैंने गोलियों की डब्बी को उठाकर खोला और पास पड़ी हुई खेतों में डालने वाली एक जहर की बोतल भी उठा ली और दोबारा खिड़की के पास आ गया। बाहर चूल्हे के पास अभी भी सब बैठे हुए रोटी के टुकड़ों को लस्सी में भिगो कर खा रहे थे। मैंने एक लम्हे के लिए तरफ देखा और गंदम में डालने वाली गोलियों की डब्बी खोलकर सारी गोलियां हथेली पर रख ली। जहर की बोतल मैं पहले ही खोल चुका था। सॉरी ईमान, मैं इस दर्द को ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सका। तुम्हारी मोहब्बत की तड़प से शायद वो ज़्यादा आसान है। या अल्लाह, मेरी बाकी ज़िंदगी के सारे सुख और खुशियाँ मेरी ईमान के नसीब में लिख देना। मैंने सारी गोलियों को अपने मुंह में डाला और जहर की बोतल मुंह से लगाकर गोलियों को जहर के साथ अपने पेट में उतारने लगा। वो जहर बहुत ज़्यादा कड़वा था। वो मेरे गले को चीरते मेरे मैदे में आग लगा रहा था, लेकिन मैंने बोतल तब तक मुँह से लगाए रखा जब तक इसका आखिरी कतरा मेरे हलक से नीचे नहीं उतर गया। जब बोतल खाली हो गई तो मैंने इसे ज़मीन पर फेंका और वापस चारपाई पर आकर बैठ गया। अगले 4-5 मिनट तक कोई रद्देमल नहीं हुआ, सिर्फ मेरा गला ही कड़वा हुआ। शायद जहर जाली है, मैंने दिल में सोचा और एक बार फिर चारपाई से उठ गया और कोने में रखी दूसरी बोतलों की तरफ बढ़ा, लेकिन तब तक जहर ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। अचानक मैं चकराकर ज़मीन पर गिर गया और मेरे मुंह से झाग निकलना शुरू हो गई। कमरे में इरम किसी काम से आई और मेरे मुंह से झाग निकलते देखकर इसने एक ज़ोरदार चीख मारी और ज़रा सी देर में ही मेरे सारे घर वाले मेरे गिर्द इकट्ठे हो गए। तारिक भाई ने मुझे जल्दी से सीधा किया तो मुझे उल्टी आने लगी। अम्मी ने आमिर को नंबरदार के घर भेज दिया कि वो गाड़ी ले आए, क्योंकि इस वक्त गाड़ी सिर्फ नंबरदारों के पास ही थी। इसके अलावा पूरे गाँव में कोई गाड़ी नहीं थी। अलबत्ता 4-5 मोटरसाइकिलें ज़रूर थी, इसलिए गांव में कोई भी मसला होता तो नंबरदार की गाड़ी ही काम आती थी। अगले 2-4 मिनट तक नंबरदार अपने बेटे के साथ गाड़ी लेकर आ गया तो उनने जल्दी से मुझे गाड़ी में डाला और डॉक्टर के पास ले गए। अम्मी और तारिक भाई भी मेरे साथ ही अड्डे पर आ गए थे। अस्पताल में डॉक्टर मुझे इमरजेंसी में ले गए और मेरा मैदा वाश करने लगे। 1 घंटे तक मैं बिल्कुल ठीक होकर अस्पताल के बेड पर लेटा हुआ था। अलबत्ता ग्लूकोज़ की एक बोतल मेरे बाजू में लगी हुई थी। ये कमज़ोरी दूर करने के लिए थी। मैं बर वक्त अस्पताल आ गया था और तारिक भाई की सीधा करने की वजह से जो मैंने उल्टियाँ कर दी थी, इसने सारा जहर मेरे मैदे से निकाल दिया था,
اور میری جان بچ گئی تھی۔ میں اسپتال میں آتے آتے لوگوں کو بے بسی سے دیکھ رہا تھا۔ امی میرے تکیے تک بیٹھی میرا سر دبا رہی تھی۔ باجی یہ کچھ دعائیں ہیں، آپ صبح و شام رضوان کو دودھ کے ساتھ دیتی رہنا، ابھی کچھ کمزوری ہے لیکن 2-3 دن تک یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ نمبردار میڈیکل سٹور سے کچھ دوائیں لے کر آ گیا تھا۔ اس کے ہاتھ میں دوائیوں کا لفافہ تھا جو وہ امی کو پکڑا رہا تھا۔ امی نمبردار کو دیکھ کر کھڑی ہو گئی اور اس کے ہاتھ سے لفافہ لے کر رکھ لیا۔ باجی کوئی اور چیز چاہیے تو بتا دینا، میں لا کر دے دوں گا۔ نمبردار امی سے نظریں ملانے سے گریز کر رہا تھا۔ ابو اور نمبردار کی بہت گہری دوستی تھی، وہ بچپن کے دوست تھے۔ امی جب اس گاؤں میں بیاہ کر آئی تھی تو اسی نمبردار نے اس سے اپنی چھوٹی بہن کہا تھا اور وہ امی کو اپنی چھوٹی بہن سمجھتا بھی تھا۔ ایک ہی گاؤں کے ایک ہی بازار میں رہنے کے باوجود کبھی نمبردار ہمارے گھر خالی ہاتھ نہیں آیا تھا۔ اگر کبھی وہ خالی ہاتھ بھی آتا تو جاتے ہوئے امی کے ہاتھ پر کچھ رقم ضرور رکھ دیتا تھا۔ امی منع کرتی تو وہ لڑ پڑتا، کہتا تھا کہ بہنوں کا حق ہوتا ہے بھائیوں پر، بہنیں تو چھین کر لیتی ہیں اپنے بھائیوں کے ہاتھ سے، اور میں کیسے خالی ہاتھ تیرے گھر سے چلا جاؤں۔ امی بھی اس کا اپنے بڑے بھائیوں کی طرح خیال رکھتی تھی، لیکن میری اس محبت کی وجہ سے ان دونوں بہن بھائیوں کی محبت میں دراڑ آ گئی تھی۔ بھائی جان، نمبردار جانے لگا تو امی نے اسے آواز دی تو وہ رک کر پیچھے دیکھنے لگا۔ جی باجی، وہ اب بھی امی کی آنکھوں میں آنکھیں دیکھنے سے کترا رہا تھا۔ بھائی جان، مجھے معلوم ہے گاؤں کے کیا حالات ہیں، میرے اس بیٹے نے پتہ نہیں کتنا بڑا جرم کیا ہے۔ آپ اس گاؤں کے نمبردار ہو اور گاؤں کو کیسے چلانا ہے وہ آپ بہتر جانتے ہیں، لیکن میں ایک ماں ہوں اور اپنے بیٹے کو بچانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ میرا شوہر پچھلے کئی دنوں سے تھانے میں بند ہے، لیکن پھر بھی ہم لوگ صبر کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرے گھر کے سارے جانور بک گئے ہیں، گھر میں 1 روپیہ بھی نہیں کھانے کے لیے۔ پچھلے 3 دن سے میرے بچے ہمسایوں کے گھر سے آنے والی کھٹی لسی میں روٹیاں بھگو کر کھا رہے ہیں، لیکن میں پھر بھی صبر کر کے بیٹھی ہوئی ہوں۔ آج میرے بیٹے نے زہر کھایا ہے تو میں ڈر گئی ہوں، اگر یہ سلسلہ ایسے چلتا رہا تو میرا بیٹا مر جائے گا۔ بھائی جان، آپ نے 20 سال سے مجھے اپنی بڑی بہن کہا ہے، آج یہی بہلی بہن آپ سے اپنے بیٹے کی زندگی کی بھیک مانگ رہی ہے، ہمیں معاف کر دو۔ امی نے اپنے سر سے دوپٹہ اتارا اور نمبردار کے پاؤں میں رکھ دیا۔ باجی یہ کیا کر رہی ہو؟ نمبردار اچھل کر 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ بھائی جان، آج اپنی اس بہن کی خاطر میرے بیٹے کی زندگی بخش دو، میرے شوہر کو معاف کر دو، ہم لوگوں نے بہت تکلیفیں اٹھا لی ہیں، بس اب تو معاف کر دو۔ امی نے اپنے دونوں ہاتھ جوڑے اور رونے لگ گئی۔ نمبردار نے جلدی سے اپنے پاؤں میں پڑا دوپٹہ اٹھا کر امی کے سر پر رکھا اور اپنا ہاتھ امی کے سر پر رکھتے ہوئے گویا ہوا، باجی میں نے آپ کے بیٹے اور شوہر دونوں کو دل سے معاف کر دیا ہے۔ آج شام تک ریاض بھائی گھر آ جائیں گے، یہ آپ سے آپ کے چھوٹے بھائی کا وعدہ ہے۔ آپ آرام سے اب گھر جاؤ اور ہو سکے تو مجھے بھی معاف کر دینا، میں گاؤں کا چودھری تھا اور اسی چودراہٹ میں اپنی بہن کو بھول گیا تھا۔ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ آج کے بعد میں آپ کے گھر کی ہمیشہ بھلائی ہی چاہوں گا۔ نمبردار نے امی کے سر پر ہاتھ رکھا اور واپس چلا گیا۔ شام تک ڈاکٹر نے ہم لوگوں کو ہسپتال سے فارغ کر دیا تھا اور ہم گھر آ گئے تھے۔ اسی رات ابو بھی تھانے سے گھر واپس آ گئے۔ دوسرے دن کی صبح ہم نے ابو کے ساتھ ہی لسی سے روٹی کھائی تھی۔ ابو تھانے سے تو واپس آ گئے تھے، لیکن ہمارے گھر کی ہر ایک چیز بک چکی تھی۔ جب گھر کا سربراہ نہیں ہوتا تو گھر جنگل بن جاتا ہے۔ ہمارے ڈیرے پر اب ایک بھی جانور نہیں تھا۔ سبزی کے پودوں کو پچھلے 10 دن سے پانی نہیں ملا تھا اور وہ سب خشک ہو گئے تھے۔ چلو رضوان، ڈیرے پر چلتے ہیں۔ ناشتہ ختم کر کے میں ابو کے ساتھ ڈیرے پر آ گیا۔ 4 ایکڑ کا وہ چھوٹا سا خطہ اراضی مکمل طور پر تباہ ہو گیا تھا۔ جانوروں کے بغیر خالی ڈیرا کاٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا۔ ابو ڈیرے کی حالت دیکھ کر وہیں سر پکڑ کر زمین پر بیٹھ کے وہ بچوں کی طرح بلک بلک کر رونے لگے۔ یہی زمین ان کے اور ان کے بچوں کا پیٹ پالتی تھی، لیکن آج اس کی حالت دیکھ کر ان کا دل بھر آیا تھا۔ میں نے ڈیرے پر لگے ہوئے نلکے سے 1 گلاس پانی کا لیا اور ابو کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر ان کو پانی پینے کا کہنے لگا۔ ابو پانی پی لو۔ میں نے پانی کا گلاس ان کی طرف بڑھایا تو وہ خالی خالی نظروں سے میری طرف دیکھنے لگے۔ ابو پانی پی لو۔ میں نے ان کی آنکھوں میں زیادہ دیر تک نہ دیکھ سکا۔ رضوان یار، کیا ہو گیا یہ ہمارے ڈیرے کو کس کی نظر لگ گئی یار؟ میری ساری زندگی کی کمائی یہی ڈیرا تو تھا، کیسے پھل بھر میں سب کچھ ختم ہو گیا؟ نہیں رضوان، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ان پر غیر یقینی کسی کیفیت آ رہی تھی اور غم کی شدت کی وجہ سے ان سے ٹھیک طریقے سے بات بھی نہیں ہو رہی تھی۔ نمبردار نے گھر سے ابو کا پتہ کیا تھا، لیکن ان کو گھر نہ پا کر وہ ڈیرے پر ہی آ گئے تھے۔ موٹر سائیکل پر نمبردار اور سرپنچ کو دیکھ کر ابو کھڑے ہو گئے۔ میں نے ان دونوں کے لیے چارپائی سیدھی کی اور جب وہ چارپائی پر بیٹھ گئے تو میں نے ان کے لیے گلاس میں پانی لے آیا۔ ہاں ریاض بھائی، اب آگے کا کیا سوچا ہے؟ نمبردار نے پانی کا گلاس زمین پر رکھتے ہوئے کہا۔ پتہ نہیں یار، زمین کو دوبارہ آباد کرنے کے لیے تو کافی سارا پیسہ چاہیے۔ اگر تم اپنے ڈیرے پر کام کرنے کے لیے مجھے رکھ لو تو امید ہے میں 5-6 مہینوں تک پیسے اکٹھے کر کے زمین کو آباد کر لوں گا۔
میرے دونوں بیٹے بھی کام کرتے ہیں، خدا نے آزمائش میں ڈالا ہے تو جہاں اتنی زندگی سکھ میں گزار دی وہاں یہ مشکل کے بھی 5-6 مہینے نکل جائیں گے۔ آپ مہربانی کرو اور مجھے اپنے کھیتوں پر کام کے لیے نوکر رکھ لو۔ ابو نے زمین پر لکیریں بناتے ہوئے کہا ابو آپ رہنا، نمبردار کے کھیتوں پر میں کام کروں گا۔ میں نے جلدی سے کہا تو ابو میری طرف دیکھنے لگے۔ نہیں بیٹا، یہ میرا کام ہے اور مجھے ہی کرنے دو، تم صرف محبت کرو۔ یہ زمین تو تم نے ہی برباد کر دی ہے، اب ہمارا گھر بھی برباد کر کے دیکھ لو۔ ابو میں ایمان سے محبت کرتا ہوں اور اس کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ ابو یہ چیز میرے بس سے باہر ہے، مجھے معلوم ہے کہ اس گھر کی بربادی میں سارا میرا ہی ہاتھ ہے، لیکن میں بھی کیا کروں؟ اگر میرے بس میں چیزیں ہوتی تو میں کبھی بھی ایمان سے محبت نہ کرتا۔ میں ابو کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ نہیں بیٹا، انسان کے بس میں ہر چیز ہوتی ہے، انسان اگر کرنے پر آ جائے تو سمندروں کے سینے بھی چیر کر دکھا دیتا ہے۔ تو پھر یہ محبت، اس کو بھلا دینا کون سی بڑی بات ہے؟ ابو نے میرے بالوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، بیٹا جو چیز ممکن نہیں ہوتی اس کی طلب کرنا بیوقوفی ہوتی ہے۔ ایمان شادی شدہ ہے، اسلم اس کا شوہر ہے، تم اور میں، کیا پورا گاؤں زور بھی لگا لے تو ہم لوگ ایمان کو حاصل نہیں کر سکتے۔ وہ اسلم کی بیوی ہے اور تم کسی اور کی بیوی سے محبت کر کے گناہ کر رہے ہو۔ یہ گناہ ہے میرے بیٹے، محبت نہیں ہے۔ محبت تو پاکیزہ چیز ہوتی ہے اور تم دونوں پاکیزہ نہیں ہو۔ چھوڑ دو ایمان کو، اسے بھی جینے دو اور خود بھی جینے کی کوشش کرو۔ میں خاموشی سے ابو کے قدموں سے اٹھا اور گھر کی طرف چل پڑا۔ نمبرداروں کے گھر کے سامنے سے گزرتے ہوئے میری نظر نمبرداروں کے بیٹے پر پڑی تو میں اس کے پاس چلا گیا۔ رضوان بھائی ٹھیک تو ہونا؟ اس نے میرا حال احوال پوچھا تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ایمان سے ملا دو یار، میں نے زمین پر نظر جھکاتے ہوئے کہا۔ ایمان بہت یاد آ رہی ہے، ایک بار ملا دے یار۔ میرے الفاظ لڑکھڑا رہے تھے، ایمان کو ایک بار پھر دیکھنے کی حسرت دل میں سر اٹھا رہی تھی۔ یار ایک بار ایمان کا چہرہ دکھا دو، خدا تمہاری ہر مراد پوری کرے گا۔ میں فقیروں کی طرح ہاتھ باندھتے ہوئے ایمان کے دیدار کی بھیک مانگ رہا تھا۔ اس نے میرے کندھے پر تھپکی دی اور دروازہ کھول کر گھر کے اندر چلا گیا۔ راضی کیسے ہو؟ وہ ایمان کو لے کر آ گیا تھا۔ ایمان، میں اس سے آگے کچھ بھی نہ کہہ سکا اور خاموشی سے ایمان کو دیکھنے لگا۔ راضی اب کیسے ہو؟ تم نے اپنی جان لینے کی کوشش کیوں کی؟ دیکھ لو، میں بھی تو درد سے گزر رہی ہوں، لیکن خودکشی تو نہیں کر رہی، تو پھر تم کیوں مرنے لگے تھے؟ اس نے میرے گالوں کو نرمی سے چھوتے ہوئے کہا۔ میں نے آنکھیں بند کر لی اور ایمان کے ہاتھوں کے لمس کو دل کی گہرائیوں سے محسوس کرنے لگا۔ راضی کیسے ہو؟ اس نے دوسری بار پوچھا تو میں نے اپنی آنکھیں کھول دی۔ ایمان چلو اس گاؤں کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ گاؤں کبھی بھی ہم لوگوں کو ملنے نہیں دے گا، تو پھر ہم دونوں اس گاؤں کو ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ چلو ایمان، ایک بار پھر بھاگ چلتے ہیں، چلو گی میرے ساتھ؟ میں نے ایمان کی طرف ہاتھ بڑھایا تو اس نے میرے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے دیا۔ راضی، ایمان نے اپنا سب کچھ تیرے نام کر دیا ہے، تو پھر پوچھنا کیسا؟ جہاں کہو گے چپ چاپ چلوں گی، کوئی سوال نہیں۔ جینا بھی تیرے ساتھ ہے اور مرنا بھی تیرے ساتھ ہے، تو پھر سوال و جواب کیسا؟ کہاں جاؤ گے تم دونوں؟ نمبردار کے لڑکے نے سوال کیا تو میں نے سر کو نفی میں ہلا دیا۔ پتہ نہیں، جہاں خدا لے جائے گا ہم وہاں چلے جائیں گے۔ گاؤں میں تو ایک نہیں ہو سکتے، شاید اس گاؤں سے باہر کوئی آسرا مل جائے۔ میں نے سوچتے ہوئے کہا، پیسے ہیں تمہارے پاس کرائے وغیرہ کے لیے؟ اس نے پوچھا تو میں نے انکار میں سر ہلا دیا۔ میری جیب میں اس وقت 1 روپیہ بھی نہیں تھا۔ ٹھہرو میں گھر میں دیکھ کے آتا ہوں، ابو کے کچھ پیسے پڑے ہوں گے۔ وہ گھر کے اندر چلا گیا اور تھوڑی دیر بعد اس نے 3000 کے قریب روپے لا کر میری ہتھیلی پر رکھ دیے۔ رضوان یار، گھر میں یہی پیسے پڑے ہوئے ہیں، مجھے معلوم ہے تم دونوں ایک دوسرے سے سچی محبت کرتے ہو اور مجھے تم دونوں کی مدد کر کے خوشی ہوگی۔ کاش میرے بس میں ہوتا تو میں تم دونوں کو ایک کر دیتا۔ خدا تم دونوں کو خوش رکھے۔ میں نے اس سے پیسے لیے اور ایمان کو لے کر گاؤں سے باہر جانے لگا۔ وہ بڑی دیر تک ہم دونوں کو جاتا ہوا دیکھتا رہا، اس کے بعد گھر چلا گیا۔ ہم دونوں بہاولپور شہر آ گئے اور وہاں سے میں نے سیالکوٹ جانے والی بس پکڑ لی۔ میں دوبارہ سیالکوٹ میں اپنے نانا کے گاؤں پناہ لینے کے لیے جانا چاہتا تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ نانا اور نانی آج بھی مجھ سے محبت کرتے ہیں اور وہ ہم دونوں کو اپنے گھر میں رکھ لیں گے۔ ساری رات کا سفر کر کے دوسرے دن صبح ہم نانا کے گھر کے سامنے کھڑے ان کا دروازہ کھٹکھٹا رہے تھے۔ دروازہ نانا نے ہی کھولا، مجھے دیکھ کر وہ خوشی سے اچھل پڑے۔ نانی بھی ہم دونوں سے مل کر بہت خوش ہوئی۔ بیٹا تمہارے ابو نہیں آئے تمہارے ساتھ؟ وہ کدھر رہ گئے ہیں؟ ڈیرے پر تو نہیں رک گئے؟ نانا ابو کا پوچھنے لگے۔ نانا کا ڈیرا راستے میں پڑتا تھا جہاں ماموں موجود ہوتے تھے، اس لیے وہ سمجھے شاید ابو ان کے ہاں ڈیرے پر رک گئے ہیں اور ہم دونوں کو گھر بھیج دیا ہے۔ اور ہماری بیٹی کا کیا حال ہے؟ نانا نے ایمان کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔
नाना ने इरम को सिर्फ 4-5 साल की उम्र में देखा था, इसलिए वो ईमान को इरम समझ रहे थे। महबूब घुमन उनका टेलीफोन है, वो जल्दी से आकर अपना फ़ोन सुन ले। गांव के लाउड स्पीकर पर ऐलान हुआ तो नाना उठकर खड़े हो गए। उस वक्त गांव के हर घर में टेलीफोन नहीं हुआ करता था, बल्कि पूरे गांव में सिर्फ एक ही टेलीफोन होता था। गांव में जिसका भी फ़ोन आता था, फ़ोन ऑपरेटर इसका ऐलान स्पीकर में कर देता था। जिसका फ़ोन होता था वो जाकर फ़ोन सुन लेता और ऑपरेटर को 5 रुपये दे देता था। इसके अलावा कहीं भी फ़ोन करना होता तो वहाँ से ही फ़ोन होता था। फ़ोन के मुख्तलिफ़ शहरों में मुख्तलिफ़ रेट होते थे, जो कि मिनट के हिसाब से चार्ज किए जाते थे, और ये अमूमन 30 रुपये से लेकर 60 रुपये तक होते थे। बैरून मुल्क कॉल तो 100 रुपये से भी महंगी होती थी। नाना ने चप्पल पहनी, पैसे लिए और फ़ोन सुनने के लिए चले गए। आधे घंटे बाद ही इनकी वापसी हो गई। वो मामू को भी साथ लेकर आए थे। रिजवान, ये इरम नहीं है ना? नाना ने गुस्से से मुझसे पूछा तो मैंने इस बात में सर हिला दिया। इनको हमारे घर से फ़ोन आया था। अब ने फ़ोन पर मेरे घर से भागने का बता दिया था। पूरे गांव में एक बार फिर भूचाल आया हुआ था। ईमान दूसरी बार मेरे साथ घर से भाग गई थी, और अब की बार पंचायत वाले हम दोनों को माफ़ नहीं कर रहे थे। गांव में अब्बू को पकड़ने के लिए पुलिस आ गई थी, लेकिन इस बार नंबरदार ने अपना वादा निभाया था। वो वादा जो इसने मेरी अम्मी से किया था, वो वाकई अब भाई बन गया था। इसने पुलिस को रोक दिया था और लड़की को वापस करने का वादा कर लिया था। नाना ने अब्बू को सब कुछ बता दिया था, और हम दोनों को मामू के साथ वापस बहावलपुर भेजने का वादा किया। तुम इस लड़की को भगा कर लाए हो? नाना ने एक बार फिर पूछा तो उठकर खड़ा हो गया। जी नाना, हम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और घर से भाग आए हैं। मैंने अपना बचपन इस घर में गुजारा है, और मुझे उम्मीद है आप लोग मुझे अपने घर में पनाह दोगे। अबरार, जल्दी कपड़े बदलो, हम दोनों इसी वक्त इनको लेकर वापस बहावलपुर जा रहे हैं। नाना ने मामू से कहा तो वो कपड़े बदलने लगे। नहीं नाना, हम दोनों वापस नहीं जा रहे। अगर आप लोगों ने हमें पनाह नहीं देनी तो ना दें, हम दोनों चले जाएंगे। ये दुनिया बहुत बड़ी है, हमें कहीं ना कहीं कोई घर मिल ही जाएगा। चलो ईमान। मैंने ईमान का हाथ पकड़ा और बाहर की तरफ जाने लगा तो नाना ने मेरा हाथ पकड़कर रोक लिया। तुम कहीं नहीं जा रहे हो, तुम मेरे साथ वापस बहावलपुर जा रहे हो। नाना, हम दूसरी बार घर से भाग रहे हैं। वो लोग पकड़कर हम दोनों को मार देंगे, और हम अभी मरना नहीं चाहते। मैंने गुस्से से नाना की तरफ देखते हुए कहा तो उन्होंने पूरे ज़ोर से एक थप्पड़ मेरे मुंह पर मारा। बेटा जी, तुम दोनों को अपनी जान की फ़िक्र हो रही है, और वो जो तुम्हारे पीछे तुम्हारे घर में बैठे हुए हैं उनका क्या होगा सोचा है? पुलिस वाले तुम्हारे घर के अंदर डेरे डालकर बैठे हुए हैं। वो तुम्हारे बाप और तुम्हारे भाइयों को पकड़ कर ले जाएंगे, और पीछे तुम्हारी माँ और बहन, इन दोनों औरतों पर पंचायत वाले नज़रें लगाकर बैठे हुए हैं। तुम्हारी छोटी सी बहन इरम, कभी उसका सोचा है इसका क्या बनेगा? यही गांव वाले तुम्हारी छोटी सी बहन को काट कर रख देंगे। ये कौन सी मोहब्बत है जो बहनों की इज्जत लुटाकर हासिल की जाती है? अगर इतनी मोहब्बत है तो गांव के उस चौक में दोनों लटक कर मर जाओ, लेकिन अपने घर की इज्जत की तरफ किसी को आंख उठाकर भी ना देखने दो। ये ठीक कह रहे हैं राजी, हम दोनों को वापस चले ही जाना चाहिए। हम दोनों अपनी मोहब्बत के आगे खुद गर्ज हो गए हैं। मैं भी इरम से बहुत मोहब्बत करती हूँ, वो मेरी छोटी बहन है, और मैं अपनी इस मोहब्बत के चक्कर में इस छोटी सी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं कर सकती। नहीं राजी, हम दोनों को वापस चले जाना चाहिए। क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा मार देंगे ना तो मर जाएंगे, अभी कौन सा ज़िंदा है? ईमान ने मजबूत लहजे में कहा तो मैंने सर हिला दिया। चलो नाना चलते हैं, मैंने नाना से कहा तो उन्होंने मेरे सर पर हाथ रख दिया। रिजवान पुत्र, तेरा नाना बूढ़ा ज़रूर हो गया है, लेकिन अभी भी तेरी और तेरे घर वालों की हिफाजत कर सकता है। मैं भी कभी इतनी ज़रूरत नहीं होगी कि जो तेरी तरफ आंख उठाकर देख लें। अबरार, अपने साथ असला भी ले लेना। मामू कपड़े पहनकर बाहर आए तो नाना ने इनसे कहा, और मामू अंदर कमरे में असला लेने चले गए। थोड़ी देर बाद हम तांगे में बैठे वापस लारेडी की तरफ जा रहे थे, जहाँ से फिर आगे हम बहावलपुर वाली बस पकड़ना थी। उसी दिन शाम को हम वापस बहावलपुर पहुँच गए।